आपके लिए 92 न्यूज लाया YouTube पर एंटरटेनमेंट, बेशुमार टॉक शोज और फेवरेट वीडियोस। अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین، میں اسد اللہ خان ہوں اور میرے ساتھ عارف نظامی صاحب موجود ہیں۔ اور نظامی صاحب آج ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں موسم ایک نون کے رہنما مصدق ملک صاحب۔ ملک صاحب، پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو۔ جی سینیٹر صاحب، یہ بتائیے کہ حسن عسکری رضوی پہ تو آپ کی توپیں کھول دیں آپ نے، رانا ثناء اللہ صاحب برسے ہیں، سابق وزیر اعظم شاہ تھا خان عباسی صاحب برسے ہیں، سعد رفیق نے کہا کہ یہ قابل قبول نہیں ہے، پھر یہ بھی فرمایا گیا کہ ان کی جانبداری جو مشکوک، غیر جانبداری مشکوک ہے، تو یہ کس طرح آپ نے اس نتیجے پہ پہنچ گئے آپ؟ دیکھیے جی، میں ابھی آپ کے سامنے یہ بیٹھا یہاں پہ، میرے خیال میں 4 یا 5 صفحے ان کی ٹویٹس کے جو ہیں میں نے ابھی نکالے ہیں، اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ خود بھی جا کے ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ چیک کر سکتے ہیں۔ شام کی محفلوں کے اندر یہ ٹیلی ویژن کے اوپر وہ تجزیہ کار کے طور پہ آتے بھی ہیں۔ ان کا جو رویہ ہے پی ایم ایل این کی طرف، بالخصوص نواز شریف صاحب کی طرف، ویسے تو وہ پوری پارٹی کے متعلق وہی رویہ لے کر چلتے ہیں، وہ کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ دھرنے کے دنوں میں وہ تقریباً روز ٹیلی ویژن پہ آتے تھے، اور انہوں نے دھرنے کو سپورٹ کیا۔ اس وقت جمہوریت کو پر دھرنے کے ذریعے وار کیا جا رہا تھا، اس وقت پارلیمان کو پر حملہ کیا گیا، سیکرٹیریٹ کا گھراؤ کیا گیا، پی ٹی وی پہ قبضہ کیا گیا۔ لیکن آپ اس زمانے کے تمام تجزیے جو ہیں وہ دیکھ لیں، اور وہ تجزیے یہی کہتے ہیں کہ یہ جو دھرنے والے کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے، یہ دوسری بات ہوئی۔ چلیں ان سب کو چھوڑ دیں، کم از کم ان کو جمہوریت کا علم بردار تو ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ میرے ہاتھ میں پکڑا ہے 24 اپریل کا ان کا لکھا ہوا آرٹیکل، جس کا ٹائٹل ہے الیکشن چیلنجز اینڈ دا فیوچر آف ڈیموکریسی ان پاکستان۔ اس میں وہ لکھتے ہیں دو چیزیں۔ پہلے تو وہ یہ لکھتے ہیں، بھلا یہ بھی کوئی موسم ہے الیکشن کروانے کا؟ اس موسم میں تو الیکشن نہیں ہو سکتا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ الیکشن اگر 2-3 مہینے آگے ہو جائے تو اس میں کیا حرج ہے؟ اس کے بعد وہ ایگزامپلز دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ انپریسیڈنٹڈ نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں کہ پہلی مرتبہ الیکشن پوسٹ پون ہوں گے، اس سے پہلے بھی 90 دن کے الیکشن پوسٹ پون ہوئے ہیں۔ 90 دن کی میٹافر پاکستان میں استعمال کرنا کہ الیکشن 90 دن کے لیے پوسٹ پون ہو رہے ہیں، اگر آپ اس طرح کے شخص کو چنے گا، اور کون چنے گا؟ الیکشن کمیشن چنے گا۔ یہ تمام جو میرا آخری پوائنٹ ہے وہ یہ کہ یہ جو کیئر ٹیکر حکومت بنانے کا نظریہ ہے، یہ دیگر جمہوری ممالک میں تو نہیں ہے۔ وہاں پہ تو جو حکومت چل رہی ہوتی ہے اسی کے تحت الیکشن ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں کیونکہ سیاست بہت زیادہ پولرائز ہو چکی ہے، تو فیصلہ یہ کیا گیا کہ ایک نیوٹرل آربیٹرر لایا جائے، ایک نیوٹرل لوگوں کو لایا جائے جو شفاف الیکشن کروائیں اور پیسفل الیکشن کروائیں۔ اب آپ مجھے بتائیں، یہ نیوٹریلٹی ہے؟ اگر آپ اس طرح ایک صاحب جو پہلے سے ہی کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کے متعلق میرا رویہ یہ ہے، جو پہلے سے ہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہیں بر وقت کروانے کی کوئی اتنی خاص ضرورت نہیں ہے، اور اگر پوسٹ پون ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں ہے، ان کو جب الیکشن کمیشن آف پاکستان چوز کرتا ہے تو پھر آپ سوچیں ہمارے گمان میں کیا آتا ہے۔ الیکشن کمیشن کے سیکرٹری صاحب نے کچھ ہفتے پہلے سینٹ کے اندر آ کے یہ کہا کہ اس ملک کے اندر بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ کار فرما ہیں، اور ہو سکتا ہے بہت دہشت گردی ہو الیکشن میں۔ پھر ایک اور انہوں نے بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے الیکشن کچھ پوسٹ پون ہو جائیں۔ اب آپ ان دونوں بیانات کے تناظر میں آج کا ان کا چناؤ دیکھیں کہ انہوں نے کن کو چنا پنجاب کی کیئر ٹیکر چیف منسٹرشپ کے لیے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ اب سے تقریباً ایک ہفتہ پہلے بلوچستان کی اسمبلی نے ایک قرارداد پاس کی جس کو سرفراز بگٹی صاحب لیڈ کر رہے تھے۔ اب سرفراز بگٹی صاحب کو آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، وہ کس کی آواز ہیں، کیا کہتے ہیں، اور انہوں نے یہ ریزولوشن پاس کی کہ الیکشن پوسٹ پون کر دیے جائیں، کیونکہ ابھی تو روزے چل رہے ہیں، روزوں کے بعد عید آ جائے گی، عید کے بعد مانسون ہے، اور پھر میں اگر بات کو بڑھاؤں تھوڑا تو مانسون کے بعد کرسمس ہے،
کرسمس کے بعد نیو ایئرز کی بہت تیاریاں کرنی ہوں گی کیونکہ بلوچستان میں تو اتنا نیو ایئر منایا جاتا ہے. تو انہوں نے یہ پیش کی قرارداد کہ ان وجوہات کی بنا پہ الیکشن پوسٹ پون کر دیا جائے. اچھا ملک صاحب, عسکری صاحب نے اس آرٹیکل کے اندر وہی بات لکھی کہ یہ بھی کوئی موسم ہے. پھر آپ خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے جو خط ڈالا, جو چٹھی ڈالی, یہ باتیں تو میں معلوم ہیں ایک دن پہلے, تو عسکری صاحب پہ بات کر رہے ہیں. لیکن ملک صاحب آپ کے خیال میں خدشہ یہ ہے کہ عسکری صاحب نگران وزیراعلیٰ بن کے کسی دوسری جماعت کو آپ کے خلاف فیور کریں گے, جانبداری کا مظاہرہ کریں گے, یا آپ کو خدشہ یہ ہے کہ یہ الیکشن کو تاخیر کا شکار کریں گے, یہ دوسرا والا خدشہ ہے صرف آپ کا یا دونوں ہیں؟ دیکھیے بڑی بات یہ ہے کہ جب آپ کیئر ٹیکر حکومت بناتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد ہی یہ ہے کہ نیوٹرل لوگ لائے جائیں. اب جو میں نے مسودے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں, یہ میرے سامنے 5-7 ان کے لکھے آرٹیکل ہیں. آپ کہیں گے تو میں ان کی تواریخ اور ٹائٹلز بتا دوں گا. آپ یہ آرٹیکلز پڑھ کے دیکھ لیں کہ ان کا رویہ کیا ہے پی ایم ایل این کے متعلق, وہ کس طرح کی وینمس باتیں کر رہے ہیں پی ایم ایل این کے متعلق. آپ مجھے بتائیے جواز کیا بنتا ہے ایک شخص جو پارٹی ہو اس الیکشن میں, ان کو ایک نیوٹرل آربیٹریئر کی حیثیت سے بٹھانے کا کوئی جواز تو سمجھ آنا چاہیے نا کہ آپ آئین اور قانون کے ذریعے مسلط کرنا چاہتے ہیں کچھ چیزیں. آپ نے دیکھ لیا پچھلے 3-4 دن میں کیا ہوا, آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں پارٹی کو کیسے ٹوٹ رہی ہے, کیسے توڑا جا رہا ہے. آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کیسے لوگوں کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ مختلف پارٹیاں جوائن کریں. اس تناظر کے اندر جب یہ سب کچھ دیکھنے میں آتا ہے تو آپ کو یہ تو گمان گزرتا ہے نا کہ یہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے, اس ملک میں کون سا قانون ہے جس کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ کون سی آئین کی اسپرٹ ہے جس کے تحت یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. یہ بتائیے کہ آپ کہہ تو رہے یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, انہوں نے تو کہا کہ جی میں یقین دلاتا ہوں کہ میں غیر جانبداری سے الیکشن کراؤں گا. یہ جو کچھ آپ نے باتیں کہی ہیں یہ ساری ٹھیک ہیں, اور عسکری صاحب کو بڑی مشکل ہوگی یہ اپنی غیر جانبداری ثابت کرنے پہ, کیونکہ وہ ان کے نظریات ہیں, ان کو انہوں نے کبھی چھپایا بھی نہیں, وہ واضح طور پہ پارٹیزن ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ بتائیے کہ یہ کون ہے جو اس طرح کر رہا ہے؟ کیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی جانبدار ہے؟ تو پھر تو یور گوز اس کو اس کا مطلب ایک پورا حصار بنایا جا رہا ہے آپ کے ارد گرد, پی ایم ایل این کے ارد گرد. وہ کون بنا رہا ہے یہ بھی ذرا واضح کر دیں آپ, اور اس کا مقصد تو یہ ہے کہ آپ کو بالکل یہاں سے فارغ کر دیا جائے آپ کے نزدیک. دیکھیے بات یہ ہے کہ گوز از کوکڈ کی کوشش تو کی جا رہی ہے مگر وہ اب سے تو نہیں کی جا رہی. جب ایک مقدمہ نواز شریف صاحب کے خلاف کرپشن کا شروع ہوا اور ایک اقامے کے اوپر کہ انہوں نے ایک تنخواہ جو نہیں لی, نہ لی گئی تنخواہ کی انٹرپریٹیشن کی گئی کہ جو آپ نے تنخواہ نہیں لی وہ آپ کا ایسٹ ہے, اس وجہ سے آپ پرائم منسٹر سے ہٹائے جا رہے ہیں, تو اس دن بھی گوز کوک کرنے کی کوشش کی گئی تھی. اس کے بعد جب یہ کہا گیا کہ 11 ججز کا ایک بینچ ہے سپریم کورٹ کا, جس نے جب ضیاء الحق صاحب نے بے نظیر کو وکٹمائز کرنے کے لیے اخلاقیات بنیادی حقوق میں پڑھنے کی کوشش کی تو انہوں نے ردی کی ٹوکری میں اس کو پھینک دیا. اب دوبارہ ججمنٹ آئی ہے کہ نئی اخلاقیات آپ کی جو بنیادی حق ہے تنظیم سازی کا یا سیاسی جماعت کی تنظیم سازی کا, اس میں پڑھی جا سکتی ہیں. یعنی 13 یا 11 ججز کا فیصلہ جو جس دن کینسل ہوا اس دن بھی گوز واز ٹرائیڈ ٹو بی کوکڈ. اس کے بعد جب یہ تمام مقدمات جو آپ کے سامنے کھل رہے ہیں, کبھی نیب کے حوالے سے, کبھی سڑک کو چوڑا کرنے کے حوالے سے, کبھی چھوٹا کرنے کے حوالے سے, ان تمام سے گوز از گیٹنگ کوکڈ. لیکن اس کے جو سمندر آپ کو نظر آتا ہے, جو ریلا آپ کو نظر آ رہا ہے طوفان لوگوں کا, ہمیں یہ قوی امید ہے کہ یہ کچھ بھی کر لیں, جو ریلا جو طوفان لوگوں کے دلوں میں آیا ہوا ہے, جو اب اس وقت جتنے بھی, یہ آپ کے خیال میں الیکشن پوسٹ پون ہونے کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ سب کے سامنے وہ پولز آ گئے ہیں جو سب سیاسی جماعتوں نے کروائے ہیں, ان کے اندر کہاں ہے پی ایم ایل این کھڑی, کہاں ہے نواز شریف صاحب کھڑے, الیکشن پوسٹ پون کیا جائیں سرفراز بھٹی صاحب کے علاوہ, ایک وہاں سے آواز ہی چلے آئی, لیکن پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, پی ٹی آئی, چیف منسٹر, بڑی سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ الیکشن وقت پر ہونا چاہیے. نہیں ٹھہر جائیے, اسد اللہ خان صاحب پی ٹی آئی کے چیف منسٹر نے لکھ کے خط بھیجا ہے الیکشن کمیشن میں, خان صاحب شام کو حکومت تحلیل ہو گئی ہے, وہ اپنا خط واپس بھی نہیں لے سکتے. اچھا یہ تو بتائیے, اس کے بعد بارہا ہم یہ پیپلز پارٹی نے بھی آپ کا ساتھ دیا اس معاملے میں, تو یہ مجھے ملک صاحب بتائیے کہ آپ نے یہ میدان کھلا کیوں چھوڑ دیا؟ اس کا مطلب ہے کہ ای سی پی کی غیر جانبداری بھی جو ہے وہ کچھ آپ کے نزدیک مشکوک ہو جاتی ہے کہ انہوں نے ایک ایسے شخص کو
چنیں. میں تو ویسے بڑی عزت کرتا ہوں, ڈاکٹر صاحب میرے استاد بھی ہیں, رہے ہیں استاد, لیکن یہ جو آپ نے کہا ہے, میں نے کل بھی اپنے پروگرام میں عرض کیا تھا کہ ان کا نام ہضم نہیں ہوگا اور ایسا ہی ہوا ہے آج. تو آپ کے پاس واٹ از دی, یہ کوئی آپ ان کے خلاف کوئی ریٹ پٹیشن کریں گے, سپریم کورٹ جائیں گے, کوئی اور کوئی ایسا طریقہ ہے مداوع کرنے کا کہ یہ ان کی جگہ کوئی غیر جانبدار آدمی آ سکے؟ ہم ان کے خلاف الیکشن لڑیں گے, ان تمام لوگوں کے خلاف جو اس وقت پٹھو بنے ہوئے ہیں, جو آگے آ رہے ہیں, جو ہیلے بہانوں سے چیزوں کو, ایز یو آر سینگ, گوز کو کک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم ان کے عوام, ان کو لا کے عوام کے سامنے کھڑا کر دیں گے. اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. دو مہینے کے اندر اس میں بات کیسی ہے, لوگ جائیں گے, جب ڈبے کھلیں گے, لوگوں کے الیکشن کے ووٹ کاؤنٹ ہوں گے, تو سب تمام چیزیں جو ہیں ان کو شکست ہو جائے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب, دو یہی ہمارا ایمان ہے. ایک ہی وقت میں دو رویے پی ایم ایل این کے نظر آتے ہیں. ایک طرف تو آپ کی ابھی یہ جو جملے آپ نے ادا کیے اس سے بہت کانفیڈنٹ لگتے ہیں. مریم صاحبہ بھی کل, مریم اورنگزیب کہہ رہی تھیں کہ تمام سروس بتا رہے ہیں کہ ہم جیت رہے ہیں, لیکن دوسری طرف بیک وقت بہت گھبرائے ہوئے لگتے ہیں جب کچھ رہنماؤں کو ہم سنتے ہیں کہ جی ہمارے خلاف حصار بنا لیا ہے, ہمیں ہرانے کی کوششیں ہو گئی ہیں, ہمارے لیے پلاٹ تیار ہے, لوگوں کو پریشرائز کیا جا رہا ہے, پی ٹی آئی میں بھیجا جا رہا ہے. تو یہ دو مختلف جو رد عمل ہے وہ پی ایم ایل این سے کیوں نظر آتے ہیں, ایک طرف بہت کانفیڈنٹ اور دوسری طرف بہت گھبرائے ہوئے؟ نہیں, آپ کو کیوں لگتا ہے گھبرائے ہوئے؟ میں نے ابھی آپ کو نہیں کہا کہ یہ تمام سازشیں ہو رہی ہیں, برملا میں کہہ رہا ہوں آپ کو, میں نے آپ کو ایگزامپلز دی ہیں, میں نے آپ کو اسپیسیفکس دی ہیں, ساتھ میں میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ ان ایگزامپلس کے باوجود یہ تو کوئک سینڈ ہے. آج سے ایک سال پہلے جب نواز شریف صاحب 8 مہینے 10 مہینے پہلے نکلے تھے جی ٹی روڈ پہ, اور اب جو جلسے ہو رہے ہیں, کیا آپ کو نظر نہیں آ رہے, کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ جتنا یہ گرانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کا عوام میں کیا رد عمل آ رہا ہے؟ وہ آپ کہہ رہے ہیں, آپ کے خیال میں کیا یہ رد عمل ووٹ کی صورت میں سامنے نہیں آئے گا؟ وہ کہہ رہے ہیں یہ کہ حالات جو ہیں ہمارے غیر موافق ہو رہے ہیں, ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے, ہمارے ہاتھ باندھے جا رہے ہیں, اور پری پول رگنگ ہو رہی ہے بیسیکلی, وہ یہ کہہ رہے ہیں. جی جی, لیکن اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو کھڑا کر دیں گے, وہ کانفیڈنٹ ہے کہ ان کی سپورٹ پہ جیتتی ہیں. پتہ نہیں, یہ بنیادی طور پہ میرا سوال کا مقصد یہ تھا مل صاحب آپ سے کہ جب آپ اتنا کانفیڈنٹ ہیں کہ آپ سویپ کر جائیں گے اور واضح اکثریت سے الیکشن جیتیں گے, تو حسن عسکری آپ کا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ میرا سوال یہ ہے. نہیں, لیکن ان کو شکایت کرنے کا تو نہیں, وہ صحیح ہے, لیکن خدشات کیا ہیں حسن عسکری سے؟ آپ کو کیا کریں گے حسن عسکری یا ایسے دوسرے لوگ؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم یہ الیکشن, جی اس کا جواب یہ ہے کہ ہم حسن عسکری, رضوی یا اس طرح کے تمام لوگوں کے باوجود الیکشن جیتیں گے. ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کیا. اگر ہمیں ذرا بھی خوف ہوتا, اگر ہمارے دل میں, میں عرض کر رہا تھا کہ یہ دیکھیں, یہ تو ایک تو سب سے پہلے 18ویں اور 21ویں ترمیم کے بعد ان کے پلے کچھ نہیں رہ گیا کیئر ٹیکر گورنمنٹس کے. میں تو ویسے اس کے خلاف ہوں کہ یہ اگر اس طرح کے کیئر ٹیکرز بنانی ہیں تو نہ بنائیں, تو اس کو اس سے نہ بنائیں. یہ واقعی بڑی بور کرنے والا معاملہ ہے. جو فیڈرل کیبنٹ بنی ہے وہ بھی بڑی پارٹیزن لگتی ہے مجھے. مقصد یہ ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو آپ کی کاسٹ پہ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو جتانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو پچھلی الیکشن میں یہ دا شوز آن دی ادر فٹ, وہ نجم سیٹھی کے 35 پنکچر تھے, تو اس وقت کتنے پنکچر لگیں گے آپ کے خیال سے؟ صاحب کے پاس کو پنکچر کی مشین ہے یا ولکنائز کریں گے, پکا کام کریں؟ دیکھیے, ہمیں تو کوئی اس سے اب غرض نہیں ہے. ہم تو سڑک پہ آ چکے ہیں اور اپنا مقدمہ لے کر عوام کے پاس آ گئے ہیں. ہم نے تو اپنے تمام مقدمات عوام کی عدالت میں رکھ دیے ہیں, اور اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو مل رہا ہے. ابھی ہمیں لوگ کہہ رہے ہیں نہیں, آپ کے صرف جلسے 1-1 لاکھ لوگوں کے ہو رہے ہیں, ووٹ نہیں پڑیں گے. جلسے 1-1 لاکھ لوگوں کے ہو رہے ہیں مگر ووٹ نہیں پڑیں گے, یہ کوئی اریتھمیٹک کے اندر آپ کو نظر نہیں آتا کہ کسی کو میتھ نہیں کرنا آتا؟ تو ہم دیکھ لیں گے, ووٹ بھی دیکھ لیں گے. تو ہم تو چل رہے ہیں, ہم تو الیکشن لڑیں گے. ہمیں تو یقین ہے ہم انشاءاللہ ضرور یہ الیکشن جیتیں گے. ہم نہیں جیتیں گے, عوام جیتیں گے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں, یہ جتنی کوشش کریں گے اس پری پول ریگنگ کی, لوگ دیکھ رہے ہیں, لوگ آپ کا پروگرام بھی سن رہے ہیں, جتنی کوشش کریں گے اتنا ریئیکشن ان کو عوام سے ملے گا. اگر یہ تمام چیزیں نہ کریں تو شاید عوام سے اتنا شدید رد عمل ان کو نہ ملے, مگر یہ اپنی قبر خود کھود رہے ہیں, یہ سب اسی کے اندر گریں گے. ٹھیک ہے, ایک بریک لے رہے ہیں مصدق ملک صاحب, ایک بریک لے رہے ہیں, بعد واپس آتے ہیں, کچھ اور چیزیں آپ سے ڈسکس کرتے ہیں. چیف جسٹس صاحب نے تشریح کی ہے ووٹ کو عزت دو کے نعرے کی, کہ اس کا مطلب کیا ہے, کچھ اور چیزیں بھی ہیں. ایک مختصر بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
ब्रेक के बाद आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मुसद्दिक मलिक साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, हम उनसे बातचीत कर रहे हैं। मुसद्दिक मलिक साहब, आज सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया कि जो वोट को इज्जत दो, ये उन्होंने कहा। उनको कहा इसका मतलब ये है कि लोगों को उनके बुनियादी हकूक दिए जाएँ, और उन्होंने ये भी कहा कि आसिफ जरदारी साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने अपने अदवार में कुछ नहीं किया। ये पानी की को की फरहमी के हवाले से जो है उसके पर्सपेक्टिव में बात हो रही है। तो वोट को इज्जत दो का मतलब ये है कि लोगों को उनके हुकूक दिए जाएं। सर जी बिल्कुल 100% ये बात उन्होंने ठीक की है। वोट के जरिए ही हम आज तक यहाँ पर पहुंचे हैं, और जब हमने वोट को इज्जत नहीं दी, ये मुल्क या तो किसी गलत डायरेक्शन के अंदर झोंक दिया गया, और या कोई बहुत बड़ी ट्रेजेडी इस मुल्क के साथ हुई। तो हमारे मुल्क में आज जो कुछ है, अगर इस मुल्क के अंदर महंगाई की शरह 3-4% है, जो पहले डबल डिजिट्स में 11-12% होती थी, तो वो वोट को इज्जत देने से हुई है। अगर इस मुल्क के अंदर 2-3% तरक्की हो रही थी और अब 5-6% तरक्की हो रही है, वो वोट को इज्जत देने की वजह से हो रही है। अगर आपको सड़कों और मोटरवेज का जाल इस मुल्क में नजर आता है, तो जब वोट को इज्जत नहीं मिली थी तो ये जाल नहीं था, ये वोट को इज्जत देने से मिली है आपको। अगर आज गरीब आदमी के लिए जो 200 रुपए से कम रोज कमाता है, उसके लिए हस्पतालों के, प्राइवेट हस्पतालों के, आगा खान हस्पताल की तरह के हस्पताल, शिफा हस्पताल की तरह के हस्पताल, ये नेशनल हस्पताल की तरह के हस्पताल मुख्तलिफ शहरों में अगर उनके दरवाजे खोल दिए गए, तो ये वोट को इज्जत देने से खोल दिए गए। और अगर आज दासू के अंदर 30 साल के बाद या 40 साल के बाद भाषा डैम पाकिस्तान के अपने पीएसडीपी में से बन रहा है, और दासू जो है उसके अंदर काम शुरू हो चुका है, तो ये वोट को इज्जत देने की वजह से शुरू हुआ है। लेकिन अगर हर 10 साल के बाद 10 साल के लिए वोट की इज्जत नहीं देंगे, तो फिर ये मुल्क आगे नहीं तरक्की करेगा। ये बात उनकी सही है, ये हकूक की जंग है, ये वोटर के हकूक की जंग। आप ठीक कह रहे हैं कि वोट को इज्जत देना, लेकिन आपको देखेंगे कि ये क्या भी वो, ये भी वोट को इज्जत का तकाजा है कि अब हम एक और IMF प्रोग्राम की तरफ जा रहे हैं। हालात बड़े पतले हैं, जो कम से कम ब्रीफिंग दी गई है नए प्राइम मिनिस्टर को। दूसरा ये है कि जो चीफ जस्टिस साहब ने आज कहा है, वो उसमें जो असल में वो पानी के बारे में बात कर रहे थे, वो कहते हैं कि पाकिस्तान का जो पानी है वो समुंदर में ज़ाया हो रहा है। आप भी 3 दफ़ा आपके प्राइम मिनिस्टर रहे नवाज शरीफ साहब, 1-2 दफ़ा तो जेब में वो गए एक चिट लेके कि उन्होंने कालाबाग डैम ऐलान करना है, फिर वो उनको मना कर दिया गया। तो कालाबाग डैम क्यों नहीं बनाया मियां नवाज शरीफ साहब ने? देखिए, अगर हमें वाटर स्टोरेज चाहिए तो कालाबाग तो सवाल नहीं है ना। वो सवाल तो ये है कि पानी की स्टोरेज का क्या इंतजाम, हमने डैम कहाँ बनाने हैं। ये जो माइटी इंडस है, ये 50,000 साल या 1 मिलियन साल से इसी तरह फ्लो करता आ रहा है। इसके अंदर 8 मुख्तलिफ जगह हैं जहाँ पे डैम बन सकते थे, मगर सिर्फ इसी हुकूमत ने भाषा शुरू किया, इसी हुकूमत ने सिर्फ दासू शुरू की। आप मुझे बताइए, इससे पहले 10 साल डिक्टेटरशिप रही है। अगर मैं आपकी बात ये मान लूँ कि सिर्फ जमहूरी निज़ाम के अंदर ये चीज़ नहीं होती, तो वो 10 साल की डिक्टेटरशिप में कोई भी डैम क्यों नहीं बना? चलें आप कालाबाग बना लेते परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में, उस वक्त तो कोई जमहूरी नहीं थी, कोई सूबाइयत नहीं थी, कोई डिस्कशन नहीं थी। जमहूरियत जो है एक अजीब सा रास्ता है जिसके अंदर आपको आर्ग्यूमेंट के जरिए बात को आगे बढ़ाना पड़ता है, जोर के जरिए नहीं। मगर जब जोर भी था आपके पास, डिक्टेटरशिप थी, तब भी आपने कालाबाग नहीं बनाया। ना सिर्फ कालाबाग नहीं बनाया, कोई और डैम भी नहीं बनाया। तो ये नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने आके भाषा शुरू किया, पहले क्यों नहीं शुरू किया गया? ये नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने आके दासू शुरू किया, पहले क्यों नहीं शुरू किया गया? अच्छा, एक तरह तो आपने परवेज मुशर्रफ बन रहे हैं वो डैम्स, परवेज मुशर्रफ को हाई ट्रीजन का आपने केस बनाया, फिर उनको बाहर जाने दिया। अब चीफ जस्टिस ने कहा जी आप वापस आए, अपने कागजात नामजदगी दाखिल कराएं, आपको पूरी तहफ़ दिया जाएगा। तो इस पर आपका क्या तबसरा? मेरा तबसरा ये है जी कि हमने उनको ECL के ऊपर डाला, और ये आप बेशक वो डिसीजन निकाल के अपने सामने इस वक्त रख लें। सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि आप इनको ECL पे नहीं डाल सकते। वफाकी हुकूमत ने अपील की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि आप ये हाई कोर्ट का फैसला जो है इसको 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 सेट असाइड करें। हाई कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने सिंध हाई कोर्ट का फैसला कि वफाकी हुकूमत उनको ECL पे नहीं डाल सकती, उसको अपहोल्ड किया। मगर साथ में ये लिखा आखिर में एक पैराग्राफ में कि अगर आप किसी और केस में इनको रोकना चाहें, ECL पे डालना चाहें, तो बेशक डाल दें। अब अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कह रही है कि आप उनको ECL पे नहीं डाल सकते, किसी और केस में डाल लें, तो भाई हम उनको कैसे रोकें? जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया उसके तहत वो बाहर चले गए। अब अगर सुप्रीम कोर्ट उनको फैसला करके वापस लाना चाहती तो ले आए, उन्हीं का फैसला है, अपने फैसले को वो वापस कर रहे हैं, जरूर करें।
ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ واپس آئیں, عوام کی عدالت میں پیش ہوں. وہ سمجھتے ہیں بہت بڑے لیڈر ہیں, ہم کہتے ہیں آئیے الیکشن لڑیے, آئیے ذرا اپنا مقدمہ بھی لڑیے. نواز شریف صاحب مقدمہ بھی لڑ رہے ہیں, ان کی پارٹی الیکشن بھی لڑ رہی ہے, آپ بھی ذرا جرات پیدا کریں, آپ بھی تشریف لائیں, اپنا مقدمہ بھی لڑیں اور الیکشن بھی لڑیں. نہیں, تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی. آپ کو لگتا ہے کہ مشرف جیسے سابق ڈکٹیٹر کا جس نے, جیسے آپ نے کہا کہ ایک آنے کا بھی انفراسٹرکچر پروجیکٹ نہیں لگایا اپنے دور میں, پانی کا اگر کوئی بحران ہے تو اس کا وہ بھی ذمہ دار ہے بجلی کے بحران کی, اب ان کو بڑے اگر وہ واپس آتے ہیں تو کوئی سیاسی رول ہے ان کا اس ملک میں؟ دیکھیں آئے نا عوام کی عدالت میں اپنے آپ کو پیش کریں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اتنا سنہری دور انہوں نے لوگوں کے حقوق سلب کر کے, اس ملک کا آئین سلب کر کے, اس ملک کے تمام قوانین کو سلب کر کے, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ایک سنہرا دور لوگوں کو دیا تو آئے نا لوگوں کی عدالت میں. مسئلہ کیا ہے پھر, ہم کب کہہ رہے ہیں کہ وہ نہ آ کے الیکشن لڑیں؟ آئیں ذرا, ضمانت ضبط ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ کتنے لوگ ان کے سنہری دور کو یاد کرتے ہیں. ٹھیک, صحیح ہے, بہت شکریہ مصدق ملک صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے, بہت بہت شکریہ. شارٹ میں ہیں آج جی ہاں. تو نظامی صاحب اب میں آپ سے شروع کروں گا دوبارہ حسن عسکری صاحب سے. میرا سوال آپ سے یہ ہے, یہ بات درست کہ حسن عسکری صاحب حکومت کے خلاف تجزیے دیتے رہے ہیں یا حکومتی پالیسیز سے اختلاف رکھتے ہیں, اور عام طور پر جو جرنلسٹ ہوتے ہیں یا انالسٹ ہوتے ہیں وہ حکومت وقت کی مخالفت ہی کر رہے ہوتے ہیں زیادہ تر؟ پہلے تو یہ جو ہے نا جرنلسٹ والا انالسٹ, اس لیے میں نے بعد میں انالسٹ کہہ دیا. چلیں, تو انالسٹ جو ہیں وہ عام طور پر حکومت وقت کی خرابیاں یا خامیاں یا ان کا تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس سے کیا یہ ثابت ہوتا ہے کہ اگر وہ حکومت کے خلاف تجزیے کرتے رہے ہیں تو کیا وہ الیکشن میں دھاندلی میں کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دو آپ باتیں بڑے کتنے سادہ ہیں امیر صاحب. آپ دیکھیں وہ عسکری صاحب جو ہیں ان کا ایک مخصوص نقطہ نگاہ ہے, ٹھیک, تجزیہ نہیں کرتے خالی, وہ ایک مخصوص انداز سے تجزیہ کرتے رہے ہیں. یعنی یہ میں بھی ان کے تجزیے سنتا ہوں, میں ان کا شاگرد بھی رہا ہوں, میں ان کے ساتھ پروگرام میں بھی پارٹیسپیٹ کیا. وہ اس نقطہ نگاہ سے بلانگ کرتے ہیں جو ایک مخصوص پرو پی ٹی آئی, پرو پی ٹی آئی, پرو اسٹیبلشمنٹ. اچھا, ہیں ویسے وہ سیاسی سیاست کے کیا کہنا چاہیے استاد ہیں, پی ایچ ڈی ہیں پولیٹیکل سائنس میں, سمجھتے ہیں ساری چیز, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے. ایک بات تو یہ ہوگی, لیکن جہاں تک میں جانتا ہوں وہ کرپٹ آدمی نہیں ہے, ٹھیک, یعنی نہ مورلی نہ انٹیگریٹی وائز. میرا خیال ہے کہ وہ جتنا میرا ان کے بارے میں تجربہ ہے, اس ساری چیزوں کے باوجود وہ ڈنڈی نہیں ماریں گے. ٹھیک ہے, مطلب کسی ایک پارٹی کے لیے کوئی الیکشن جتوانے میں بلکہ میرا خیال نہیں لگائیں گے. نہیں نہیں, بلکہ میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی نے ایک تو مار کھول دیا نا کمپلینٹس کا, اس کی وجہ سے وہ اور ڈیفینسو ہو جائیں گے کہ یار وہ کوئی ایسی چیز نہ کریں جو سین ٹو بی پارٹیزن. اب پہلا امتحان جو ہے ان کا, اب بجائے ان کو برا بلا کہنے کے, اب آپ کو یاد ہے کل میں نے پروگرام میں کہا تھا کہ آئی ایم ویری فونڈ آف ہم, لیکن یہ چیزیں ہیں, یہ تو میں کل بھی کہہ چکا ہوں اپنے پروگرام میں. پہلا ان کا ہوگا کس قسم کی وہ کیبنٹ چوز کرتے ہیں, نمبر ایک. نمبر ٹو, بیوروکریسی میں کس قسم کے تبادلے کرتے ہیں, یہ بڑی اہم چیز ہے. دراصل بات یہ ہے کہ عسکری صاحب کو ایک مقصد کے لیے لایا گیا میرے نزدیک, وہ یہ ہے کہ پچھلی دفعہ 35 پنکچر کی شکایت ہوئی تھی, پھر یہ ہوا تھا کہ جو ایڈمنسٹریشن میں یہ شکایت تھی کہ سلٹی صاحب نے ایسے بیوروکریسی کے لوگ تھے جو پرو پی ایم ایل این تھے. اب اگر یہ وسیع پیمانے پر تطہیر شروع کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ عسکری صاحب کا مشن ہے کہ پنجاب کے اندر ایک ایسی ایڈمنسٹریشن ہو جس سے پی ایم ایل این کو کسی قسم کی کا فائدہ نہ ملے. یہ تو ایک چیز ہے, لیکن یہ بھی دیکھنا ہے کہ پنجاب میں پولیس میں ایڈمنسٹریشن میں اور کابینہ میں ایسی تبدیلیاں لائی جاتی ہیں جو اینٹی پی ایم ایل این ہو, پھر گھنٹی مارنے والی بات ہوگی. ٹھیک, تو یہ ابھی امتحانات ہیں, اس لیے غیر جانبدار لوگ وہ لے کر آئیں جو اپنا کردار ادا کریں. انگریزی میں کہوں گا جیوری اسٹل آؤٹ اور حسن عسکری رضوی, حسن عسکری رضوی جو ہیں
وہ پھولوں کی سیج پہ نہیں بیٹھے، تاریخ میں ان کو اگر اپنا نام لکھوا کے جانا ہے تو وہ آیا، یہ بڑا اپنے آپ کو کڑے امتحان میں ڈال لیے کہ میں نے جو باتیں کہی ہیں نا جی جی، عورتوں کو دیکھیں نا، باقی یہ کہ انہوں نے پولنگ اسٹیشن تو مینج نہیں کرنے، وہ تو الیکشن کمیشن نے کرانا ہے، لیکن یہ جو چیزیں یہ کو کرتے ہیں یا کوئی خلائی مخلوق ان سے کرواتی ہے تو پھر گڑبڑ ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا مجھے ایک یہ بتائیے کہ جب الیکشن کمیشن کے پاس دو نام آتے ہیں شارٹ لسٹ ہو کے، تو نظامی صاحب یہ الیکشن کمیشن کس طرح سے، ان کا طریقہ کار، میکنزم کیا ہے، کیسے فیصلہ کرتے ہیں کہ ان دو میں سے کس کو منتخب کر کے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ نگران کو پرچیاں ڈالتے ہیں، قرآن اندازی کرتے ہیں، ٹاس کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں اس معاملے میں جو میں پچھلا والا الیکشن کمیشن ہے اس کی بات آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو چیئرمین الیکشن کمیشن تھے وہ فخر الدین جی احمد کو ناراض تھے، اس وقت کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے، وہ تو کراچی سے نہیں ہے، اور جو پنجاب کا الیکشن کمیشن کمشنر تھا وہ بڑا پارٹیزن تھا، پتہ نہیں کیا نہیں ہے کیا نام تھا، اور ایک کے پی کے بھی بڑے سرگرم تھے، اور جو الیکشن کمیشن کا سیکرٹری تھا وہ بھی بڑا اوور ایکٹیو تھا، روز ہی بھدکتا ہوا اشتیاق کیا صاحب، وہ ہر وقت ٹی وی کے یہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن جو ہے پچھلے والے الیکشن کی طرح شترے بے مہار تو نہیں ہے، اگر ایسا ہی ہے تو پھر یہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ الیکشن کمیشن کی غیر جانبداری جو ہے نا وہ بھی سوالیہ نشان بن سکتی ہے، سوالیہ نشان، یہ جس انداز سے کریٹ ٹیکر چنو گے اس سے ان کا بھی، وہ بھی اس وقت دے آر آن دا نہیں، اب مگر اس سوال کا جواب کیا کسی کے پاس ہے یا نہیں ہے کہ یہ کیسے فائنل کیسے ہوتا کہ یہ دو ہیں ان دو میں سے اس کو ہم نے منتخب کرنا، گفتگو کے ذریعے یا خود سے وہ فیصلہ، دیکھیں نا بات یہ ہے کہ یہ تو سیاستدانوں کی اپنی کمزوری ہے نا، اب یہ بھی ایک نئی بات ہے جو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، اب یہ ہائنڈ سائٹ از 2020 کہ بھائی یہ جو خوصہ صاحب کا نام جو ہے، اچھے بھلے مقبول آدمی تھے پرسنالٹی وائز بھی، غیر جانبداری وائز بھی، ان کا نام کیوں خود کیا گیا، کسی کے کہنے پہ واپس کیا گیا، آئی ڈونٹ نو۔ نظام صاحب ایک بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں، ویسے میں نے مختلف پیٹے لوگوں کے ساتھ رابطہ کر کے جب یہ جاننے کی کوشش کی کہ یہ نام انہوں نے کیسے سوچے کہ یہ جو ہے حسن عسکری صاحب اور ایاز امیر کا نام آئے گا، تو میں کسی نتیجے پر نہیں پہنچا، تو میں جب کسی نتیجے پر نہیں پہنچا نظامی صاحب، پھر میں اس نتیجے پر پہنچا کہ شاید یہ ایسے ہوا ہے، میں نے پھر ریزیوم کیا کہ سامنے ٹی وی چل رہا تھا، ایک ٹاک شو آ رہا تھا، اس میں دو لوگ اپیئر تھے، میں کہا یار ان دونوں کا نام دے دو، تو اس طرح کر کے لگ رہا ہے کہ فائنل میں بھی سادہ نہیں ہے عمران خان صاحب کہ ٹی وی کا شو دیکھ کے انہوں نے کہا یار یہ دونوں بھی ٹھیک ہی ہیں، ان کا نام دے دیتے ہیں، ٹھیک نہیں ہے دونوں، یہ دونوں جو ہیں آپ کو پتہ ہے یہ حضرات جو ہیں، بڑی عزت کرتا ہوں، ایک مخصوص نقطہ نگاہ رکھتے ہیں، ہاں یار امیر صاحب کی تو ایک خاص اب مخاصمت پی ایم ایل این کے ساتھ ہے کیونکہ ان کا بیک گراؤنڈ ہے، ان کی بھی ہے، مطلب وہ تو خیر سیاست میں رہے ہیں نا، خود ایم این اے رہے ہیں، چکوال سے اور پی ایم ایل این کے ساتھ سیاست نہیں رہے، ان کے ٹکٹ ہولڈر ہیں، ہاں مطلب پی ایم ایل این سے رہے ہیں، ایم پی اے رہے ہیں، ایم این اے رہے ہیں، ایم این اے جی۔ تو ایک مختصر بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد نظام صاحب کچھ لاہور کے حلقوں کی بات کرتے ہیں کہ لاہور میں جو ہے وہ کون کون سے کڑے مقابلے ہونے کی توقع ہے، ابھی تک جو نام سامنے آ رہے ہیں اگرچہ حتمی لسٹیں سامنے نہیں آئیں لیکن جو غیر حتمی فہرستوں کے مطابق، اس پہ ذرا کچھ بات چیت کرتے ہیں ایک مختصر بریک کے بعد، ناظرین ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد آپ کو پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں، نظامی صاحب کچھ لاہور کے حلقے میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا، ابھی تک جو فہرستیں سامنے آ رہی ہیں یا پی ٹی آئی کے اندر اور پی ایم ایل این میں جو کچھ ڈسکس ہوا ہے یا جو امکانات پیدا ہوئے ہیں کہ کون کس کے مقابلے میں کہاں سے لڑے گا، اس کے مطابق میں ایک مرتبہ بتا دوں اپنے ناظرین کو کہ یہ حتمی فہرستیں نہیں ہیں جو بھی پارٹیز کی طرف سے جاری ہوئے ہیں، لیکن کم و بیش یہی مقابلے ہونے کے لیے جا رہے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے این اے 124 ہے نظامی صاحب، این اے 124 جو ہے یہ کبھی این اے 119 ہوا کرتا تھا پچھلی دفعہ، یہاں سے میاں حمزہ شہباز صاحب پہلے بھی ایم این اے ہیں، ان کا مقابلہ شنید ہے کہ ولید اقبال صاحب کے ساتھ ہوگا، تو یہ آپ کے خیال میں حمزہ شہباز اور ولید اقبال یہ کیسا مقابلہ ہوگا، تگڑا مقابلہ ہے بھائی، ایک ہیں فرزند شہباز شریف، ایک ہے فرزند ان کے خلاف ایک ٹائمنگ کے ساتھ اسکینڈل آیا جو وہ بڑا پرانا ہے، لیکن وہ کوئی خاص کو بات کری نہیں ہے، بیٹھا ہے فی الحال، ہاں وہ ایف آئی آر کے بعد، وہ یہ دوسرا آ گیا نا ریحام خان والا جو آپ کی قرض دارنی ہے، اچھا ایک طرف وہ ہیں، اب دوسری طرف ہیں ولید اقبال صاحب ہیں، بڑے نفیس آدمی ہیں، فرزند اقبال ہیں، جسٹس جاوید اقبال کے بیٹے ہیں، بڑے نفیس آدمی ہیں، لیکن بہت ویسٹرنائزڈ ہیں، ذرا اسٹفٹ اپر لپ ہے، ذرا انگریز ٹائپ کے ہیں، وہ
مطلب ہے سمجھ لیں کہ وہ خورشید قصوری صاحب کے ماڈل پہ سیاستدان ہیں, تو میں کوئی ان کی کوئی خاص یا پذیرائی نہیں دیکھتا اس حلقے میں, انلیس کہ اگر ولید اقبال صاحب جیت جائیں یہاں سے جی, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پھر تو پی ٹی آئی سارا پنجاب سویپ کر دے گی, پھر اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کا اتنا سحر ہے کہ لوگ اتنے کم چانسز آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بیٹ ہی ان کا نشان جی جی بیٹ پہ بس وہ ٹپا لگا دیں گے سب, بیٹس مین پہ نہ لگا دیں, لیکن جو بیٹس مین ہے بیٹ مین وہ ٹویلتھ مین ہے. اچھا نہیں, اب نظامی صاحب اس کا مطلب ہے, ولید اقبال صاحب بائی دا وے پچھلے دفعہ جو ہے یہ شیخ روحیل اصغر کے مقابلے میں لڑے تھے اور بری طرح سے ہار گئے تھے, اور وہ اپنا اس حلقے میں وہ میرے جہاں پر میں رہتا ہوں اس کے قریب ایک حلقہ, ایک اور بھی میں وجہ بتاؤں ان کی متوقع شکست کی, جو لاہور کی وہ پریزیڈنٹ ہیں غالباً یا تھے جی جی, عریم خان کا جو گروپ ہے جس کو جہانگیر ترین کی بھی پذیرائی حاصل ہے جی, وہ ان کا مخالف گروپ ہے, وہ ان کا مخالف ہے, ان کی ایک نہیں چلنے دیتا, یہ دو چار دفعہ میرے پاس بھی آئے ہیں ٹک ٹاک والی کمیٹی میں کہ ارے بھائی جو ہے میں میرے کوئی سفارش کریں, وہ جہانگیر ترین صاحب سے کہہ کہ میری کوئی جان خلاصی کرائیں, یہ علیم خان تو میرے پیچھے پڑا ہوا ہے. اب علیم خان کے ریسورسز بڑے ہیں, اور جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا نا آپ کو کہ پی ٹی آئی کی سب سے بڑی دشمن اس کی اپنی ان فائٹنگ ہے, اور اس غلطے میں تو دیکھیں نا علیم خان بھی ان کے حق میں نہیں ہے, جہانگیر خان ترین اور علیم خان بھی ایک خیال میں ایک سازش کے تحت مشکل حلقے میں ڈالا گیا ولید اقبال کو, دے ڈونٹ ہیو دا کینڈیڈیٹ. اب لاہور میں تو یہ صورت حال ہے, باہر ہم دیکھتے ہیں کہ شاید ان کے پاس اتنے کینڈیڈیٹ ہیں ایک ایک حلقے میں, یہاں ان کو کامیابی نہیں ہوئی ابھی, مثلا یہاں کس کو توڑے گیا, حمزہ کو تو توڑنے سے رہے, حمزہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہے جو بھی آپ کہیں صحیح, اور لاہور ویسے بھی چونکہ یہاں سے پی ایم ایل این کا ظاہر ہے سب سے زیادہ کام ہی لاہور میں ہوا ہے, تو اس لیے لاہور میں تو کوئی رسک نہیں لے سکتا اسے جناب, اصطلاح جی یہ اس کو پی ایم ایل این کا لڑکا نہ کہا جاتا ہے جی, یہ میاں نواز شریف بھی یہاں سے لڑے تھے آپ کو علم ہے نا جی جی جی, جب وہ چیف منسٹر پی ایم پی اے کے الیکشن پھر 2002 میں بھی غالباً, یہ میں شور نہیں ہوں 2002 میں تو نہیں لڑے تھے, اس کے بعد لڑے تھے, کشمیریوں کا حلقہ. اب ایک چیز جو ولید اقبال کے فیور میں جاتی ہے کہ یہ بھی کشمیری ہیں, کشمیریوں کا ووٹ توڑیں گے, لیکن جو خالی ذات پاپ اور برادری پہ تو نہیں تھا معاملہ چلتا, یہ لاہور شہر ہے ٹھیک ہے, یہ کوئی لاہور کچھ ضرور افتاد پنجاب کا گاؤں نہیں ہے جی. اچھا اس کے بعد N125 ہے جس میں مریم نواز شریف صاحبہ کا مقابلہ ہوگا ڈاکٹر یاسمین راشد سے, اب یہ وہی حلقہ ہے جو N120 ہوا کرتا تھا, اور یہاں سے جو ہے وہ اس وقت کلثوم نواز صاحبہ ایم این اے ہیں, اور نواز شریف صاحب پہلے ایم این اے تھے پھر وہ نااہل ہو گئے تو پھر کلثوم نواز صاحب آ گئے, اب یہاں سے مریم نواز شریف لڑیں گی, اور ڈاکٹر یاسمین راشد یہاں سے دو مرتبہ پہلے بھی الیکشن لڑ چکی ہیں, اور پچھلی مرتبہ بھی وہ اپنی طور پر تو انہوں نے بہت اچھا کیا لیکن چھاتی دھاگے پہ نہیں لگ سکی. ہاں دیکھیں نا اس وقت کلثوم محترمہ کے 61,745 ووٹس تھے اور یاسمین راشد نے اچھی شوئنگ دی 47,000 تو مطلب ہے کہ یہ نہیں کہ وہ کوئی شکست فاش ہوئی ان کو, وہ کانٹے دار مقابلہ ہوگا, لیکن مریم بڑی فعال کینڈیڈیٹ ہیں, نواز شریف کی صاحبزادی ہیں, ان کو کوئی سمپتی ووٹ بھی یا نواز شریف کے ناطے سے کچھ ووٹ ملے گا, یہ بھی خالص پی ایم ایل کا. بائی دی وے یہ جو یاسمین راشد ہیں یہ ڈاکٹر لا ہیں ملک غلام نبی بروم کی جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہوتے تھے, تو ان کا تعلق بھی سیاسی گھرانے سے سیاسی خاندان سے, اور پی ٹی آئی کی بڑی ڈیڈیکیٹڈ ورکر ہیں, اور پھر اب بڑی ایک پروفیشنل ہیں, ڈاکٹر ہیں, پھر پڑھی لکھی ہیں, پھر ایک صاف ستھری شخصیت ہونے کی شہرت رکھتی ہیں, کہ جب یہ ان کے پاس ذمہ داری تھی میڈیکل کے شعبے کی تو انہوں نے بڑا زبردست نہیں یہ شعبے کی ذمہ داری نہیں تھی, یہ پی ایم اے کی بڑی الیکشن لڑتی تھی اور جیتتی تھی, وہاں پی ایم اے کی لیڈر ہیں جی جی, یہ ڈاکٹروں کی لیڈرشپ کی سیاست میں یہ ادھر سے آئی ہیں جی جی, بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ایک اور حلقہ نظامی صاحب 129 NA 129, اس میں متوقع ہے سردار ایاز صادق صاحب کا مقابلہ ہوگا عبدالعلیم خان سے, اور آپ کو یاد ہے کہ جب پہلے بھی یہ بائی الیکشن میں آمنے سامنے آئے تھے
تو میں خلا 3,000-3,500 کے فرق سے شاید یا 4,000 کے فرق سے یہ مقابلہ یاس حادی صاحب نے جیتا تھا. یہ وہی حلقہ جہاں سے شیخ رحیل اصغر صاحب بڑا. نہیں نہیں شیخ رحیل اصغر صاحب تو لڑتے ہیں وہ علاقہ شالمار باغ اور مغل پورہ یہ وہ والا علاقہ ہے اور شیخ رحیل اصغر کا اپنا حلقہ ہے. یہ سردار یاس صادق صاحب یہ گڑی شو کا علاقہ اس میں آتا ہے. اور کیوں مجھے میرا خیال ہے کہ 2013 کے الیکشن میں ایک طرف رحیل اصغر تھے اور دوسری طرف ولید اقبال تھے. رحیل اصغر اور ولید اقبال ایگزیکٹلی اسی نہیں میں اب بات کر رہا ہوں سردار ایاز صادق اور علیم خان کی. تو یہ یہاں پر تو عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کی چھوڑی ہوئی سیٹ تھی. ایاز صادق سے یہاں پر ہارے تھے اور اس کے بعد ہارنے کے اور بعد ایاز صادق کا مقابلہ علیم خان سے اور بائی الیکشن میں ان دونوں کا مقابلہ کہہ رہا ہوں. 2013 میں تو وہی صورتحال تھی پھر. جی جی تو اینی وے مطلب اس حلقے میں پچھلی مرتبہ جو مقابلہ ہوا تھا وہ ایاز صادق اور عمران خان کا ہوا تھا. جی جی صحیح. اس کے بعد پھر جب عمران خان صاحب ہار گئے تھے یا صادق صاحب نااہل ہوئے تھے یا سوری وہ ان کا الیکشن جو ہے وہ غلط ہو گیا تھا تو اس کے بعد پھر جب دوبارہ بائی الیکشن ہوا تھا تو یا صادق صاحب دوبارہ یہاں سے یعنی دو دفعہ جیتے پچھلے 5 سال میں. لیکن مقابلہ اچھا ہوا تھا علیم خان جو ہے وہ قریب گئے تھے. اٹس گوئنگ ٹو بی اے ٹف کال. جی شاید یہ علیم خان ہیں جو پی ایم ایل کیو میں الیکشن جیتنے کے بعد کوئی الیکشن نہیں جیت سکے. اس دفعہ لیڈی لک مائٹ اسمائل آن ہم. علیم خان جو ہے یہ لاہور کے اچھے مقابلوں میں سے ایک مقابلہ ہو. اچھا مقابلہ ہے پھر دیکھیں نا علیم خان جو ہے جو عمران خان صاحب کی اے ٹی ایم مشینوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. بہت پراپرٹی ٹائیکون ہے بہت بڑے. آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو فیز 8 ہے وہ ان کا ہے ایئرپورٹ کے سامنے جو ہے فیز 8 ہی کہلاتا ہے وہ. فیز 8 جی ہاں جی اس کا پہلے کچھ اور نام تھا. تو وہ پراپرٹی ٹائیکون ہیں پیسے اچھے ہیں ان کے پیرنٹس جو ہیں ویسے ڈاکٹرس سے یہ ہے کہ پروفیشنل بیک گراؤنڈ سے اور اچھے شریف اور سلجھے ہوئے آدمی ہیں. ایاز صادق بھی کلیم کر سکتے ہیں کہ ایک لاہور کی پرانی فیملی سے تعلق ہے ان کا. تو یقیناً سرمایہ کے مقابلے میں ایاز صادق ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. صحیح ہے. اچھا اب اس کے بعد جو ہے 130 ہے یہاں پر توقع ہے کہ شفقت محمود صاحب کا مقابلہ ہوگا خواجہ احمد حسان صاحب سے. اب شفقت محمود صاحب یہاں سے پہلے بھی ایم این اے ہیں تو یہ ایڈوانٹیج کیا انہیں رہے گا کہ ایم این اے ہوتے ہوئے وہ یہاں پر دوبارہ مطلب ایک دفعہ جیت جائیں تو کانفیڈنس ہوتا ہے ووٹر کو بھی کانفیڈنس ہوتا ہے کہ ہم نے پہلے انہیں جتایا ہے. تو آپ کے خیال میں ایک ایڈوانٹیج ہوگا یہاں شفقت محمود صاحب کو. شفقت محمود صاحب نے کس کو رہا تھا؟ خواجہ احمد حسان صاحب سے جیتے تھے. جہاں تک مجھے پتا نا ان کے نیچے جو ایم این اے ہے نا ایم پی ہے وہ راس مسعود صاحب ہیں. مراد راس جی. راس مسعود کے بیٹے. ہاں ہاں مراد راس کی غالباً ہمشیرہ سے حمزہ صاحب کی دوسری شادی ہوئی ہے دوسری کہہ لیں جتنی. پچھلی دفعہ کوئی تھوڑی سی کوئی ڈیل ٹائپ کی چیز ہوئی تھی میرے خیال سے. اچھا اس حلقے میں مجھے شک پڑتا ہے. آئی مائٹ بی رانگ. کیونکہ شفقت محمود صاحب بڑے برنجا برانجا آدمی ہیں بڑے انٹلیکچوئل بھی ہیں پڑھے لکھے بھی ہیں. اصل میں تو بیوروکریٹ ہیں نا. یہ فارمر بیوروکریٹ ہیں. ان کو پہلے تو ان کی وجہ شہرت یہ تھی کہ یہ متر محترمہ بینظیر بھٹو کے ہوتے ہوئے یہ سیاست میں آئے. ان کے اسپیشل اسسٹنٹ ہوتے تھے. پھر بینظیر ان کو کشمیر کمیٹی میں لے آئیں ان کو سینٹ میں لے کے آئیں. پھر یہ شوکت محمود صاحب نے کافی دیر میاں شہباز شریف کے ساتھ کام کیا. آپ کو علم ہے اس بات کا؟ اچھا کہ ان کے بلو ہیڈ بوائز میں شہباز شریف صاحب کو زیادہ تھا نا کہ جو سوٹ پہننے والے انگریزی بولنے والے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن والے لوگ جو ہیں شوکت محمود ان کے گڈ بکس میں آ گئے اور بڑی دیر کام کیا انٹل دا پوائنٹ کہ انہوں نے پی ٹی آئی میں. لیکن میں ایک اور بات بتاتا ہوں ان کا تعلق جو ہے یہ جو زرداری صاحب نے پرائم منسٹر کے لیے نام دیا تھا جو کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ہے زکا اشرف ان کی وائف جو ہے ان کی ہمشیر ہیں جو عشرت اشرف ہیں وہ زکا اشرف کی بہن ہیں اور عشرت اشرف جو ہیں وہ ان کی کزن بھی ہیں شفقت محمود کی. تو اٹس آل ان دا فیملی اس لحاظ سے تو بڑی رحیم اور خان کی بڑی یہ چیلیا والا جو فیملی ہے کہ بڑی مضبوط ان کی پولیٹیکل رحیم اور خان سے الیکشن بھی لڑ چکے ہیں جو ہارے تھے میرے خیال سے. تو یہ صحیح
बिल्कुल ठीक है। तो अब क्या आपका, आपको क्या लगता है वैसे, शफकत महमूद साहब को एज है यहाँ पर? मेरे ख्याल से आसान टफ मुकाबला होगा, पहले भी टफ हुआ था गालिब, लेकिन अब ज़्यादा टफ होगा। अच्छा, अब एक आखिरी हलका जो मैं आपसे लाहौर का डिस्कस करना चाहता हूँ, वैसे तो 14 हलके हैं लेकिन बहरहाल जो एक सबसे मज़े का हलका है जब इंटरेस्टिंग इलेक्शन होगा यहाँ पर, वो है साद रफीक साहब और वर्सेस इमरान खान। ये NA-131 है, ये वही हलका है जिसमें हामिद खान साहब लड़े थे पिछले मरतबा साद रफीक के मुकाबले में, और पता नहीं हामिद खान साहब जीते थे हारे थे मुझे नहीं पता, क्योंकि अभी तक मामला स्टे ऑर्डर पर चल रहा है साद रफीक साहब का। तो ये साद रफीक और इमरान खान का मुकाबला है, तो क्या ख्याल है आपका? देखें, साद रफीक साहब लोहे के चुनौत चुपाते हैं कि नहीं इमरान खान को, बड़ा टफ मुकाबला होगा। साद रफीक तो पिछली बार हामिद खान से अभी तक वो स्टे ऑर्डर पे हैं भाई, दे आपको मालूम है ना? जी जी जी। ये क्या बात है, सुप्रीम कोर्ट बाद स्टे ऑर्डर जो है वो उनको विकेट क्यों नहीं करते, भूल ही गए हैं, पता ही लग जाता है यार, अब तो वो असेंबली भी चली गई है। ये देखें ना हाल है हमारे इंसाफ के अंदर तखीर जो है। तो मकसद कहने का ये है कि इसमें साद रफीक बिल्कुल आफ्टर ऑल इमरान खान एक क्राउड गैदरर हैं, वोट भी लेने को जानते हैं, हल्का भी ये, लेकिन इसमें काम वाम तो साद रफीक ने फारिग काफ़ी किया हुआ, हमारा टाइम कम है नहीं तो बताता है कि ये जो हल्का इसमें DHA और ज़रा शहरी हल्के भी काफ़ी हैं, और कुछ इसमें थोड़े से सेमी अर्बन टाइप के भी हल्के हैं, तो ये एक मिला जुला टाइप का हल्का है। और जो मसलन DHA वगैरह में जी, तो खान साहब को क्लियर है हासिल होगी इसमें जो है ना, ये बेसिकली ये आर्य बाज़ार है, निषाद कॉलोनी है, कैवली ग्राउंड है, फिर कमाहा है, तो ये जो आप कह रहे हैं कि थोड़ा सा देहाती टाइप का एरिया आ जाता है, कमाहा वगैरह में साद रफीक, बेदिया रोड है वो भी ज़रा थोड़ा सा इसी तरह का एरिया है, तो वहाँ पर साद रफीक को एज होगा। तो ये जो शहरी इलाके हैं या ज़्यादा जो आपके लीजिए के एलीट एरियाज़ हैं, तो यहाँ पर जो है इमरान खान को एज रहेगा, और पहले भी ऐसे ही हुआ था, हामिद खान ने यहाँ से वोट लिए थे और साद रफीक ने वहाँ से। मैं उसी की बेसिस पे कह रहा हूँ, लेकिन इमरान खान जो है वो कुछ रूरल एरिया से भी वोट ले जाएंगे जो शायद हामिद खान ना ले पाए थे, तो इसलिए इसमें इमरान खान के एज ज़्यादा है, उनको ज़्यादा है। तो ये दिलचस्प कुछ पाँच छः, लेकिन ये इस वक्त ये हमारी ऐसी एक इनिशियल आप समझ लें कि मुंह दिखाई टाइप की चीज़ है। अभी ज़रा फहरिस्तें आ जाएं, फिर हम ज़रा तफसील से इस पर बात करेंगे, फाइनल हतमी फहरिस्तें सामने आ जाएं कि PTI ने किस हल्के से कौन सा कैंडिडेट फाइनल किया है और PML-N ने कौन सा किया, तो फिर हम हतमी तौर पर इस पर बातचीत कर सकते हैं और तफसील से करेंगे ज़रा बैकग्राउंड के साथ। और ये भी ज़रा नए हल्के बने हैं, तो कौन सा हल्का पहले कौन सा था और अब कौन सा है, ये ज़रा व्यूअर के लिए भी बड़ा कन्फ्यूजिंग सा है। बहरहाल कोशिश करेंगे कि इसको थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर तरीके से एलैबोरेट कर सकें। बहरहाल ये आज का प्रोग्राम था निज़ामी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे नाज़रीन इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।